बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। प्रोग्राम देख रहे हैं आप डिबेट एट 8। नाज़रीन, क्या पीटीआई इमरान खान साहब को बाहर निकालने के लिए कोई स्ट्रेटजी बनाने में कामयाब हो जाएगी? अली अमीन गड्डापुर साहब ने इमरान खान साहब से मुलाकात की, उसके बाद उन्होंने कहा कि हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। अलीमा खान साहिबा कहती हैं कि मुज़ाकरात सिर्फ एस्टैब्लिशमेंट से होंगे, जबकि बैरिस्टर गौहर ये कहते नजर आ रहे हैं कि हम हुकूमत से मुज़ाकरात के लिए भी तैयार हैं। पीटीआई अभी खुद एक पेज पे नहीं है कि उन्होंने मुज़ाकरात करने हैं तो किससे करने हैं और कब करने हैं। एस्टैब्लिशमेंट का रवैया इमरान खान साहब के साथ कैसा है? क्या कोई बैकडोर डिप्लोमेसी चल रही है? क्योंकि आवाज़ें थी कि ईद से पहले शायद इमरान खान साहब को छोड़ दिया जाए, और एक मुलाकात हुई है इमरान खान साहब की जेल में, जिसकी तरदीद खुद इमरान खान साहब ने अब कर दी है। मौजूदा सूरत हाल क्या है? क्या इमरान खान साहब ईद से पहले बाहर आएंगे या नहीं? इस पे आज डिस्कस करेंगे। पीटीआई के अपनी सफ़ों में इत्तेहाद नहीं रहा है, और इस टाइम पीटीआई जो है वो बटी हुई है। एक हल्का ये कह रहा है कि हमें पावर शो करना चाहिए, हमें रोड्स पे आना चाहिए, हमें स्ट्रीट पावर दिखानी चाहिए, जबकि दूसरा हल्का ये कहता है कि नहीं, हमें हुकूमत के साथ मुज़ाकरात करने और उसमें एस्टैब्लिशमेंट को इन्वॉल्व करना है, क्योंकि रास्ता वहीं से निकलेगा। पीटीआई क्या कुछ करेगी, जिन मुश्किलात का शिकार है वो हमारे सामने है। पीटीआई कोई डिफरेंस क्रिएट नहीं कर पाई है अपने एहतजाज से भी, अपनी कोई पॉलिसी से भी। उसका वाज़ेह रीज़न ये है कि इनके पास कोई स्ट्रेटजी नहीं है। हमें ज्वाइन किया है शानदाना गुलजार साहिबा ने, इनसे जानेंगे कि पीटीआई की स्ट्रेटजी क्या है इमरान खान साहब को बाहर निकालने के लिए। शानदाना साहिबा, क्या समझती हैं? अली अमीन गड्डापुर साहब कहते हैं कि इमरान खान साहब मुज़ाकरात करेंगे, बैरिस्टर गौहर कहते हैं कि हम हुकूमत से मुज़ाकरात करेंगे, जबकि अलीमा खान साहिबा कहती हैं कि मुज़ाकरात सिर्फ एस्टैब्लिशमेंट से होंगे। आपकी अपनी पार्टी क्यों एक पेज पे नहीं है मुज़ाकरात के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत जी बुलाने का भी शुक्रिया, वेट करने के भी शुक्रिया। दो तीन बातें। पहली बात ये कि अली अमीन साहब और गौहर साहब जब खान से मिलके आते हैं तो एक सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस मिलता है। इसी तरह जब खान साहब की बहनें उनसे मिलने जाती हैं, वो भी जब मूड होता है, जिस वक्त जो माहौल होता है उसके मुताबिक उनको खान साहब हिदायत दिए जाते हैं। अब ये देखिए, मेरे लिए तो दोनों वन एंड द सेम है, चाहे हुकूमत हो चाहे एस्टैब्लिशमेंट हो। हुकूमत यानी शहबाज शरीफ फॉर्म 47 की हुकूमत अपने लिए इज्जत और अपने लिए एक डिफैक्टो जो कहते हैं एक्सेप्टेंस ढूंढने की कोशिश कर रही है। लेकिन मुझे भी पता है, आपको भी पता है कि फॉर्म 47 की हुकूमत जो 9 फरवरी का जो नहीं इलेक्शन हुआ था, जिसमें डब्बे भरे गए थे, उसकी पैदावार है, और वो डायरेक्टली एस्टैब्लिशमेंट के नीचे लगे हुए हैं। एस्टैब्लिशमेंट के बगैर नवाज शरीफ की हुकूमत आ ही नहीं सकती थी। तो चाहे शहबाज और नवाज से हुकूमत करें या एस्टैब्लिशमेंट से बात करें, इस वक्त वो दोनों एक ही चीज हैं। एक बात होती है, एक कॉन्सेप्ट होता है गवर्नमेंट एंड एस्टैब्लिशमेंट, और गवर्नमेंट एंड मिलिट्री बीइंग ऑन द सेम पेज। अब एक बात होती है कि एस्टैब्लिशमेंट और गवर्नमेंट एक ही चीज हो। एस्टैब्लिशमेंट का स्पोक्स पर्सन, उनका माउथ पीस है। और अगर आपको याद है, जनवरी में जब ये नेगोशिएशंस कोलैप्स हुई थी, तो इन नेगोशिएशंस यही बात सेनेटर सिद्दीकी बार बार कह रहा था कि इमरान खान हमसे वो चीज मांगे जो हम यानी फॉर्म 47 शहबाज शरीफ की हुकूमत डिलीवर कर सकती है। और वो क्या मांगा था खान ने? 3 बातें। नंबर 1, बेगुनाह पॉलिटिकल असीरान को जेलों से निकाला जाए। नंबर 2, 9 मई की जितनी सीसीटीवी फुटेज है उसको रिलीज की जाए। और नंबर 3, 26 नवंबर को जो हमारे लोगों पे सर के ऊपर गोलियां बरसाई गई, चिराट से स्नाइपर्स ला के लोगों को हलाक किया गया, उसकी इंक्वायरी हो। तीनों पे सेनेटर सिद्दीकी ने बोला कि हमारी तो इस्तात ही नहीं कि हम इस पे बात कर सकें। हम तो चलो एस्टैब्लिशमेंट से बात करते हैं, हम फौज से करते हैं, हम शहबाज से करते हैं, एक ही चीज होगी, राइट? They're all one and the same nowadays. But what about them? वो जब कहते हैं कि we do not have the mandate or the power to negotiate, we cannot deliver. So does it really make any difference in the end? और एक आखिरी बात इसी सवाल पे आपको बताती चलूं। खान साहब ने उस दिन बहुत क्लियर सबको बता दिया, बहुत क्लियरली, कि डील या ढील मेरी वोकैबुलरी में नहीं है। मैं नवाज और जरदारी की तरह नहीं हूं कि चोरी को पर्दा देके उससे एनआरओ, अगर आपको याद है उन्होंने किया था बेनजीर भुट्टो साहब को अल्लाह बख्शे, वो भी गलत एडवाइस लेने की मतलब एंड में कासिर हो चुकी थी उससे अच्छी एडवाइस से, और अपने खावन आसिफ जरदारी के कहने पे उन्होंने मुशर्रफ के साथ एनआरओ कर लिया था। अब इमरान खान वो आदमी नहीं है, वो कभी भी डील नहीं करेगा। आपने बात की कि एस्टैब्लिशमेंट एंड मुस्लिम लीग नून वन वे और द अदर ये सेम फेसेस हैं। आप अगर ये कहती हैं कि इन दोनों से बात की जाए, इनमें से किसी एक फ्रीक से बात की जाए, तो रिफ्लेक्ट वही होती है जो एस्टैब्लिशमेंट की पॉलिसी हो, तो क्यों फिर ऐसा होता है कि इमरान खान साहब कहते हैं कि हुकूमत से बात नहीं करनी, बैरिस्टर गौहर कुछ और कहते हैं, और इसके साथ बैरिस्टर गौहर हमें आर्मी चीफ के फील्ड मार्शल बनने पर मुबारक। मैडम सवाल कंप्लीट होने दें।
آرمی چیف کے فیلڈ مارشل بننے پر ہمیں مبارکباد دیتے بیرسٹر گوہر نظر آتے ہیں. عمران خان صاحب کی جیل سے سٹیٹمنٹ آتی ہے کہ ہم تو ایک مزاحمت کا بیانیہ لے کر چل رہے ہیں اور بادشاہ سلامت وہ کہتے ہیں, تو ایسا کیوں ہے؟ دیکھیے, پہلا آپ کا جو سوال تھا, چاہے وہ نون لیگ ہو, آصف زرداری ہو, پی ایم ایل کیو ہو, یا باقی چھوٹی موٹی پارٹیاں, بی اے پی, بی این پی, یہ سب اسٹیبلشمنٹ پارٹیز ہیں. پیپلز پارٹی ایک واحد جنون پارٹی تھی ایک زمانے میں, لیکن وہ بھی تھلے لگ گئے باجوہ کے ساتھ صرف ایک فورن منسٹری کی سیٹ کے لیے. تو پریکٹیکلی جس طرح نون لیگ جنرل ضیاء کی اور جنرل جیلانی کی پارٹی ہے, اس طرح پیپلز پارٹی بھی جنرل باجوہ کی پارٹی بن چکے ہیں. یہ میری ذاتی رائے ہے. ٹھیک. دوسری بات آپ نے پوچھی کہ ہمارے لیے اسٹیبلشمنٹ اور نواز ایک ہے. نہیں, ہمارے لیے سارے ایک ہی ہیں. ایک طرف عمران خان ہو گیا, ریممبر ون تھنگ. دوسری بات رہی یہ فیلڈ مارشل والی بات, یہ ذرا بچکانہ سے سوال ہے, میں نے کافی دفعہ جواب بھی دے دیا. آپ کی غلطی نہیں ہے, اس پہ بھی بہت ساری آراء اٹھ رہی ہیں. کیا کسی کو مبارکباد دینے یا نہ دینے سے کوئی فرق پڑتا ہے؟ اگر بیرسٹر گوہر صاحب یا سلمان راجہ صاحب یا جو پارٹی کی باقی عہدیداران ہیں, فار ایگزامپل زرتاج گل یا عمر ایوب یا عامر ڈوگر یا احمد چٹھا, اگر انہوں نے کوئی مبارکباد دے دی, کیا وہ پارٹی پالیسی بن سکتی ہے؟ اگر پارٹی پالیسی سے آگے جا کے کوئی سمجھتا ہے یہ مبارکباد ہم دینا چاہتے ہیں یا سراہنا چاہتے ہیں, خان نے روکا کسی کو بھی نہیں ہے. یہ بات میں آپ کو کلیئر بتاؤں. یہ بالکل درست بات ہے کہ ظاہری بات ہے کہ پارٹی میں مختلف لوگ ہوتے ہیں, مختلف ان کی آراء ہوتی ہے, ہر کوئی اپنے طریقے سے ایکسپریس کرتا ہے, لیکن پارٹی کے اندر اختلافات کی بات جو ہے وہ تو بڑی واضح ہے. اگر خان صاحب جنید اکبر کو کہتے ہیں کہ آپ نے پی اے سی چھوڑ کے لیڈ کرنی ہے, اور جنید اکبر رائٹ ناؤ ابھی ملک میں موجود نہیں ہے, تو وہ لیڈ کیسے کریں گے؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے. پھر آپ کہتے ہیں کہ ہم نے پروٹیسٹ کی طرف جانا ہے, پروٹیسٹ کی طرف سے آپ کی حکمت عملی کیا ہے, کون اس کو لیڈ کرے گا؟ تو یہ ایک سوال خود پیدا ہوتا ہے. اس کی وجوہات یہ ہیں کہ جو لیڈ کرنے والے وہ ہمیں بیک فٹ پہ رائٹ ناؤ نظر آ رہے ہیں. پہلی بات ہے, جنید اکبر چیئرمین ہے پی ایس سی کا, پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا. دوسری بات, جنید اکبر پاکستان کی کسی تنظیم کا ہیڈ نہیں ہے. اگر پاکستان کی کسی تنظیم کا کوئی ہیڈ ہے تو سلمان اکرم راجہ ہیں, اور وہ بیرسٹر گوہر ہے, اور وہ انشاءاللہ پاکستان وائڈ پروٹیسٹ لیڈ کریں گے. جنید اکبر کی جو تنظیمیں ہوتا ہے وہ کے پی تک محدود ہے. یہ کوئی نہ سمجھے کہ کے پی کو لیڈ کرنے کا مطلب پاکستان کو لیڈ کرنا ہے. یہ کنفیوژن ہے ان کے دونوں پوسٹوں میں. پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی چیئرمین شپ سے سٹیپ ڈاؤن کرنے کی بات عمران خان نے نہیں کی, اور یہ آپ نے علیمہ خان کا پچھلے ٹیوزڈے کو جب وہ جیل گئی ہیں اور عمران خان سے مل کے آئی ہیں, انہوں نے واضح طور سے بتا دیا کہ خان صاحب نے کہا کہ مجھے یہ لوگ کہہ رہے تھے, مجھے امپریشن دیا جا رہا تھا لوگوں سے باہر سے کہ شاید جنید اکبر پہ بوجھ بہت زیادہ ہے, وہ تنظیم اور پی ایس سی دونوں نہیں چلا سکتا, لیکن اگر جنید دونوں چلا سکتا ہے, آئی ایم ویری ہیپی ود ہم, آئی ٹرسٹ ہم. ہمیں تو یہ بھی پتا چلا ہے کہ جو کرنیل ہے, جو اڈیالہ چلاتا ہے, اور جو مجھ جیسے لوگوں کو, شہریار اور علی محمد وغیرہ کو خان سے نہیں ملنے دیتا, جنید اکبر 20 جمعراتوں کو خان سے ملنے گیا ہے اور اس کو نہیں ملنے دیا گیا. ٹھیک ہے, تو جنید اکبر سے اگر خان مل نہیں سکتا تو یہ انسٹرکشنز بیچ میں کون لے کے آ رہا ہے؟ خان صاحب کی بہن نے تو بہت کلیئرلی کہہ دیا کہ خان نے کبھی نہیں کہا کہ آپ پی ایس سی کو چھوڑ دیں. خان نے کہا کہ اگر دونوں چلا سکتے ہیں تو چلائیں. So what do you جس نے think کون لے پاکستان کے کی آ رہا ہے تحریک یہ؟ چلانی ہے وہ ہمارے چیئرمین اور ہمارے جی. What do you think کون یہ بیچ میں خراب کر رہا ہے معاملات کو؟ دیکھیں, وہی لوگ جو کرنیل کو پسند ہیں, وہی لوگ جو جیل میں اندر جا سکتے ہیں. آپ ایک دن ایسے کریں, یور جرنلسٹ, آپ تو رینونڈ ایک جانی پہچانی شخصیت ہیں, آپ اڈیالہ کے باہر کھڑے ہوں, ہم سارے وہاں کھڑے ہوتے ہیں, آپ دیکھ لیں کہ اندر کس کو جانے دیا جاتا ہے. ہم تقریباً 70 ایم این ایز اندر اس کوشش کی ہم نے جانے کے اڈیالہ. خان صاحب کی بہنوں کو 2 مہینے سے ان سے نہیں ملنے دیا گیا. ہم 60-70 ایم این ایز پہنچے, سب نے مارے بھی, ڈنڈے بھی کھائے. ہمارے منسٹر ہے سہیل افریدی, اس کے کپڑے پھاڑے گئے, اس کو زمین پہ کھینچا گیا. زلیخا مندخیل بلوچستان سے ہماری ورکر, اس کے بال کھینچے گئے, اس کا بازو توڑا گیا. اتنے سارے لوگوں نے ہم نے مارے کھائیں, 60-70 لوگوں نے, صرف اس لیے کیونکہ جو علیمہ خان اور ان کی بہنوں کا قانونی, آئینی اور اسلامی حق ہے بھائی سے ملنے کا. دنیا کے ہر قاتل جو جیل میں ہوتے ہیں وہ لوگ اپنے بھائی بہنوں سے ملتے ہیں, بچوں سے ملتا ہے. لیکن جب عمران خان جیل میں ہوتا ہے تو اس سے کوئی نہیں مل سکتا, خاص کر اس کی بہنیں جو غیر سیاسی خواتین ہیں, جو ضعیف خواتین ہیں. ہم نے ان کی لڑائی کی تو وہ اندر چلی گئیں. اب یہ بات یاد رکھیے گا, پارٹی کے اختلافات کی جو آپ نے بات کہی, ہم الحمدللہ پیپلز پارٹی نہیں ہیں.
الحمدللہ ہم نون لیگ یا پی ایم ایل کیوں یہ باقی اسٹیبلشمنٹ کی پارٹیز نہیں ہیں. ہم وہ لوگ ہیں جو عمران خان سے بھی لڑتے تھے, اللہ ان کو زندگی دے. وہ جو پرائم منسٹر تھے, ہم ان سے باقاعدہ لڑائی کی تھی اسد عمر صاحب کی تعیناتی پہ, جب ان کو ہٹایا گیا تھا فائنانس منسٹری سے. ہم نے سٹنگ پرائم منسٹر عمران خان نے اجازت سے ان سے لڑائی کی تھی. انہوں نے ہمیں فلی امپاور کیا تھا. اور یہی فرق ہے میرے لیڈر میں اور باقیوں میں, کہ ان کو چمچے چاہیے, ان کو بوٹ پالش چاہیے, چیری بلاسم چاہیے. عمران خان کو ایسے لوگ چاہیے جو جواب دے سکے, جو کھل کے بات کر سکیں. یہ ہماری تربیت ہے, عمران خان نے کی ہے کہ ہم حق کے لیے بولیں گے. اور خان یہی کہتا تھا کہ آئی ایم دا باس اینڈ دا بک اسٹاپس ود می. دس از ون آف دا ریزن جس کی وجہ سے پارٹی میں اختلافات ہیں. آپ یہ کہہ رہی ہیں, کافی ریشنل ہے آپ کا آنسر. ایک چھوڑ لیتے ہیں, وی ول بی رائٹ بیک آفٹر دس شارٹ بریک. شاندانہ صاحبہ ہمارے ساتھ ہی رہیں گے, آپ کہیں مت جائیے گا.